गुजरात के जितने भी नौजवान हैं वो सभी लोग इस बात से बड़े खुश हैं। मैं एक बात साफ तौर के ऊपर बताना चाहता हूं कि हम यहाँ पर मोहब्बत का पैगाम लेकर आए हैं मजलिस की तरफ से। हम दोस्ती का हाथ बढ़ाने के लिए आए हैं। हम यकीनन तमाम जाति, धर्म, मजहब के लोगों को साथ में लेकर चलना चाहते हैं। हाँ, यकीनन ये बात सही है कि आज इस मुल्क के अंदर मुसलमानों को जिस तरह से एक रबर स्टैम्प की तरह बना दिया गया है कि आपका काम तो सिर्फ वोट देना है, आप ऐवानों में जाकर बैठ नहीं सकते हैं, आप पार्लियामेंट में आपके लिए कोई जगह नहीं है, आपकी विधानसभा में कोई जगह नहीं है। ज्यादा से ज्यादा अगर आपको खुश करना है तो नगर परिषद भेज दिया जाएगा या जिला परिषद के हद तक आपको वहीं पर खत्म कर दिया जाएगा। लेकिन अब हमने ये तय किया है कि अगर हम एक प्लेटफॉर्म के ऊपर एक ताकत बनकर खड़े रहते हैं तो मैं आपको अपना खुद का उदाहरण देता हूं कि 20 साल के शिवसेना के एक एमपी को हराकर अगर मैं जीता हूं तो वहां की एक अल्हम्दुलिल्लाह वो ताकत थी कि जिसकी वजह से हमने लोगों से यही कहा था कि जीतो या हारो, इसका फैसला जो भी है वो अपने रब पर छोड़ेंगे, हम एक ताकत बनकर खड़े रहेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह जिस दिन हम खड़े रहे तो हमको ये अंदाजा हुआ कि हमारे वोट की कीमत क्या है करके। हम लोग बटे हुए हैं। ये क्या सच्चाई नहीं है कि इस मुल्क के अंदर सबसे ज्यादा कोई बटा हुआ है? तो हम लोग बटे हुए हैं। और हम लोग बटे हुए हैं, इस वजह से आज हमारी आबादी तो बढ़ रही है, हमारी तादाद तो बढ़ रही है, लेकिन हमारी नुमाइंदगी, ये बहुत अफसोस और बहुत शर्म के साथ मुझे ये कहना पड़ता है, चाहे वो लोकसभा हो या कहीं की भी किसी भी राज्य की विधानसभा देख लीजिएगा, हर 5 साल के बाद सबके आंकड़े बढ़ते हैं तो आपके आंकड़े घटते जा रहे हैं। और उसके लिए कोई दूसरा जिम्मेदार नहीं है। जिम्मेदार अगर कोई है तो हम खुद हैं उसके लिए। जिम्मेदारी कहीं ना कहीं हमें कबूल करना पड़ेगा, क्योंकि हम ये मानकर चलते हैं कि अगर असद साहब ने किसी चलते हुए आदमी के ऊपर हाथ रखा, किसी रिक्शे वाले के ऊपर हाथ रखा, किसी पान टपरी वाले के ऊपर हाथ रखा और कहा तुमसे कि अब कहो ये खायत तुम्हारा है, मैंने इसे अपॉइंट कहा, तो हमारी सबकी जिम्मेदारी रहेगी कि उस शख्स के ऊपर हमने लब्बैक कहना चाहिए क्योंकि मेरे खायत ने उसको कहा है करके। लेकिन हमारी शुरुआत तो वहीं से होती है कि जिस किसी को जिम्मेदारी दी गई तो फौरन उसके ऊपर उंगलियां उठाना शुरू कर देते हैं कि नहीं वो क्यों, उसको क्यों, मुझे क्यों नहीं, या मुझे नहीं तो इसको देना चाहिए था। ऐसे से पार्टी नहीं बढ़ती है। हमारी भी ख्वाहिश है कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन यहाँ पर गुजरात में अगर आ रही है तो बहुत सारे नौजवान हमसे ये कहते हैं कि साहब यहाँ पर इतनी बड़ी आबादी है, यहाँ पर हम इतने सीटें बड़े आसानी से निकाल सकते हैं। नहीं निकाल सकते हैं। हकीकत यह है कि जिस राज्य के अंदर अगर हमारा ऑर्गेनाइजेशन सेटअप अच्छा नहीं है तो वहां पर हम महज इलेक्शन के वक्त में नहीं जा सकते हैं। अच्छे लोगों को हमें जोड़ने की जरूरत है, अच्छे लोगों को सामने आने की जरूरत है। हमने कल ही कुछ डॉक्टर्स के साथ मीटिंग की और उन डॉक्टर्स को हमने यही कहा है कि आज मुल्क के हालात को देखते हुए हमको ये समझना चाहिए कि अगर आप ये कहेंगे कि नहीं राजनीति से मेरा कोई लेना देना नहीं है, मैं पॉलिटिक्स से बहुत दूर रहता हूं, तो क्या आप अपने मजहब से दूर रहते हैं? नहीं रहते हैं, क्योंकि आज पॉलिटिकल मैदानों के अंदर, पॉलिटिकल ऐवानों के अंदर आपके और हमारे मजहब के फैसले लिए जा रहे हैं। तो ये हमें सोचना चाहिए और ये मन से विचार निकाल देना चाहिए कि नहीं, मेरा राजनीति से कोई लेना देना नहीं है। हर इंसान को इसके अंदर आगे बढ़कर हिस्सा लेने की जरूरत है। गुजरात में हमारी बहुत सारी उम्मीदें हैं। हमें जब लोगों के हम चेहरों को देखते हैं, मुझे तो खुशी इस बात की है कि यहाँ पर मेरी माँ और बहनों को मैं देख रहा हूँ। हमारा तो ये सोच है कि जब हमारी माएँ और बहनें घरों के बाहर निकलती है तब इनकलाब आता है, और गुजरात में इंशाल्लाह इनकलाब आने वाला है। इसीलिए आप लोगों की ये मौजूदगी इस बात को दर्शाती है। मैं एक बार आप लोगों से फिर से ये अपील करना चाहूँगा कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर हम पूरी तरह से, पूरी ईमानदारी के साथ यहाँ पर हमारे ऑर्गेनाइजेशन सेटअप को मजबूत करने के लिए हम कोशिश करेंगे, अच्छे लोगों को जोड़ने की कोशिश करेंगे। उसमें आप लोग भी हमें अपने सुझाव दीजिए, अपना ताउन करिएगा और ये तय करिएगा कि कोई भी जिंदगी भर के लिए उस ओहदे के ऊपर नहीं बैठता है। मैं अगर 5 साल के लिए अगर मैं सांसद बना हूं, मैं एमपी बना हूं और 5 साल मैंने कोई काम नहीं किया तो मेरी आवाम भी मुझे घर पर बिठा देगी 5 साल के बाद। तो जो काम करेगा वो रहेगा, जो नहीं काम करेगा तो उसे घर जाना पड़ेगा, किसी दूसरे को मौका मिलेगा उसमें। तो यही सोच लेकर हम यहाँ पर आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ के लोगों से जो हमें मोहब्बतें मिल रही है उससे हमारा जोश और बढ़ रहा है, हमारा जज्बा और बढ़ रहा है
ہمیں ایسا لگ رہا ہے، میں اتنے سارے راجیہ جاتا ہوں، بہت سارے الگ الگ اسٹیٹس کے اندر جاتا ہوں، لیکن جب سے اسد صاحب کا وہ ٹویٹ ہوا اور اسد صاحب نے کہا کہ ہم گجرات جا رہے ہیں، تو میرے پاس اگر دن میں 100 فون آتے تھے تو 100 میں سے 95 فون جو ہے وہ گجرات سے آتے تھے کہ کب آ رہے ہیں، کہاں آ رہے ہیں۔ تو یہ آپ لوگوں کی محبت ہے جس نے ہمیں یہاں پر کھینچ کر لے کر آئی ہے، اور انشاءاللہ بہت جلد آپ کو یہ خبر بھی سنائی جائے گی کہ اسد الدین اویسی صاحب بھی انشاءاللہ گجرات بہت جلد تشریف لے کر آئیں گے، اور وہ انتظار آپ لوگوں کا، جو چاہت آپ لوگوں کی تھی کہ اسد صاحب نے بھی یہاں پر آنا چاہیے کر کے، ابھی تو ہم آئے ہیں، بہت چھوٹے سے ہم کھلاڑی ہیں، ہم چھوٹے سے بہت ہی مجلس کے کاریہ کرتا ہے، ہمارے آنے سے اتنا ہنگامہ ہوا ہے، شیر آنے والا ہے، اور انشاءاللہ وہ جب آئیں گے تو یقیناً ہم سمجھتے ہیں کہ گجرات کی سیاست میں ایک نیا موڑ آئے گا، اور ہماری آپ کی جو قیادت ختم کر دی گئی ہے، ختم ہوئی نہیں ہے، ختم کر دی گئی ہے، انشاءاللہ وہ قیادت دوبارہ مجلس اتحاد المسلمین کے ذریعے شروع ہوگی۔ مجھے حاجی صاحب نے بتایا ہے کہ یہاں پر جتنے بھی لوگ ہیں یہ سب پولیٹیکل فیلڈ سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، کچھ کاؤنسلرز ہیں، کچھ ضلع پریشد کے لوگ ہیں، جتنے بھی آپ لوگ ہیں۔ میں یہاں پر ان سے یہ کہا تھا کہ میں نے 2 منٹ کے لیے آپ لوگوں سے بات کر لوں، اور آپ لوگوں کے من میں کچھ سوال ہے، آپ لوگ کچھ چاہتے ہیں کہ مجلس سے آپ کی کیا امیدیں ہے، کیونکہ آپ ہی لوگ ہیں جو اس سفر کو آگے چلانے والے ہیں۔ ہم تو یہاں پر مہمان بن کر آئے ہیں آپ کے بیچ میں، لیکن یہ پوری کمان آپ ہی لوگوں کو سنبھالنی ہے، تو آگے اگر کہیں پر آپ کی کچھ باتیں ہیں جو آپ کے من میں ہے اور آپ وہ ہم سے پوچھنا چاہتے ہیں، تو میں چاہوں گا کہ آپ کھلے دل سے آپ پوچھیں، اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کھلے دل سے اس کا جواب دیں۔ بہت بہت شکریہ۔ آپ سبھی سے معذرت چاہتا ہوں کہ مجھے آنے میں تھوڑی دیری اس وجہ سے ہوئی کہ ابھی آج دوپہر میں ہم نے چھوٹو بھائی وساوا صاحب جو بی ٹی پی پارٹی کے ادھیکش ہے، اور مہیش بھائی وساوا صاحب ان کے گھر کے اوپر میں اور میرے دوست وارث پٹھان صاحب جو ہمارے ممبئی کے پورو ایم ایل اے ہے، ہم نے میٹنگ کی، اور اس میٹنگ کے بعد یہ فیصلہ لیا گیا ہے کہ اتحاد المسلمین اور بی ٹی پی ساتھ میں مل کے آنے والے تمام چناؤں کو ساتھ میں مل کر لڑے گی۔ جیسا حاجی صاحب نے بتایا ہے کہ کئی سالوں سے یہ انتظار تھا کہ مجلس اتحاد المسلمین گجرات میں کب آئے گی، اور مجھے بھی معلوم ہے کہ گجرات سے بے حساب نوجوان بزرگ حیدرآباد بار بار جاتے تھے دارالسلام میں، اور اسد صاحب سے یہی التجا کرتے تھے کہ گجرات میں آپ آئے۔ میں نے خود نے کئی مرتبہ اسد صاحب سے یہ کہا تھا کہ اسد صاحب چلیں گے، گجرات چلیں گے کر کے، لیکن کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ رکاوٹیں آ رہی تھی۔ کبھی بہار کا الیکشن آ گیا، پھر اس کے بعد حیدرآباد کا الیکشن آ گیا، لیکن اب الحمدللہ یہ موقع آیا ہے اور اب ہم یہاں پر آئے ہیں، تو ہم یہی دیکھنے کے لیے آئے تھے کہ گجرات کی عوام کے اندر کتنا جوش ہے، کتنا جذبہ ہے، کتنی محبتیں ہیں، اور الحمدللہ کل جب ہم بروڈا ہوائی اڈے کے اوپر پہنچے، اور کل سے لے کے آج تک جو محبتیں آپ لوگوں کی طرف سے ہمیں مل رہی ہے، نوجوانوں کا جوش، بزرگوں کی دعائیں جو ہمارے ساتھ چل رہی ہے، تو یقیناً اسے دیکھ کر جب میں وساوا صاحب کی میٹنگ ختم کر کے جب ہم یہاں پر آ رہے تھے تو میں اسد صاحب سے فون پر بات کیا، اور میں نے اسد صاحب کو ایک ہی بات کہی کہ اسد بھائی اگر کوئی دوسرے پروگرامز ہوں گے کہیں دوسری جگہ جانے کے تو وہ سب کینسل کر دے، کچھ دن گجرات میں گزارتے ہیں۔ اور یہ ہمیں خوشی ہے کہ اسد بھائی بھی اور گجرات کے جتنے بھی نوجوان ہیں وہ سبھی لوگ اس بات سے بڑے خوش ہیں۔ میں ایک بات صاف طور کے اوپر بتانا چاہتا ہوں کہ ہم یہاں پر محبت کا پیغام لے کر آئے ہیں مجلس کی طرف سے، ہم دوستی کا ہاتھ بڑھانے کے لیے آئے ہیں۔ ہم یقیناً تمام جاتی، دھرم، مذہب کے لوگوں کو ساتھ میں لے کر چلنا چاہتے ہیں۔ ہاں یقیناً یہ بات صحیح ہے کہ آج اس ملک کے اندر مسلمانوں کو جس طرح سے ایک ربڑ سٹامپ کی طرح بنا دیا گیا ہے
کہ آپ کا کام تو صرف ووٹ دینا ہے، آپ ایوانوں میں جا کر بیٹھ نہیں سکتے ہیں، آپ پارلیمنٹ میں آپ کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، آپ کی ودھان سبھا میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ زیادہ سے زیادہ اگر آپ کو خوش کرنا ہے تو نگر پریشد بھیج دیا جائے گا یا ضلع پریشد کے حد تک آپ کو وہیں پر ختم کر دیا جائے گا۔ لیکن اب ہم نے یہ طے کیا ہے کہ اگر ہم ایک پلیٹ فارم کے اوپر ایک طاقت بن کر کھڑے رہتے ہیں تو میں آپ کو اپنا خود کا ادھارن دیتا ہوں کہ 20 سال کے شیو سینا کے ایک ایم پی کو ہرا کر اگر میں جیتا ہوں تو وہاں کی ایک الحمدللہ وہ طاقت تھی کہ جس کی وجہ سے ہم نے لوگوں سے یہی کہا تھا کہ جیتو یا ہارو اس کا فیصلہ جو بھی ہے وہ اپنے رب پر چھوڑیں گے، ہم ایک طاقت بن کر کھڑے رہیں گے۔ اور الحمدللہ جس دن ہم کھڑے رہے تو ہم کو یہ اندازہ ہوا کہ ہمارے ووٹ کی قیمت کیا ہے کر کے۔ ہم لوگ بٹے ہوئے ہیں، یہ کیا سچائی نہیں ہے کہ اس ملک کے اندر سب سے زیادہ کوئی بٹا ہوا ہے تو ہم لوگ بٹے ہوئے ہیں، اور ہم لوگ بٹے ہوئے ہیں اس وجہ سے